बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, चीन ने भारत में घुसने की फुटेज जारी कर दी। भारत में कोहराम मच गया। भारतीय जर्नल्स की चीन को दुहाई, जबकि भारत पर ग़ज़वा हिंद का खौफ तारी। ग़ज़वा हिंद की बशारत पूरी। पाकिस्तान इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ हिंद उत्वा का नज़रिया हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म। भारत की नीलामी शुरू हो गई। अफ़गान तालिबान ने जहाद अकबर का ऐलान कर दिया। क्या सचमुच अमेरिका के बाद भारत पर तालिबान ने महाज खोलने का फैसला कर लिया है? आलमी मुबस्सिरीन ने दिला देने वाला इंकशाफ कर दिया। भारत के टुकड़े टुकड़े होंगे या मुसलमानों की गुलामी में आएगा, फैसला नरेंद्र मोदी के अपने हाथ में। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि ईद उल फितर ख़त्म होते ही तालिबान ने कौन सी बाज़ाब्ता जंग का ऐलान किया था, जिससे हमसाया मुल्क में अभी तक हलचल मची है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, ग़ज़वा हिंद का नाम लेते ही भारत में कोहराम मच जाता है। भारत आखिर इस जंग से इतना खौफज़दा क्यों है? मोदी सरकार से आखिर ऐसी कौन सी बड़ी गलती हुई जिससे इस जंग का आगाज़ हो चुका है? बिल्कुल अहम पेशन गोई के मुताबिक हिमालय के पहाड़ों में बरपा एक सरहदी तनाज़ा जंग की सूरत इख्तियार करेगा, जिसमें पाकिस्तान को झोंक दिया जाएगा। भारत के टुकड़े टुकड़े कैसे होंगे और चीन इसमें क्या किरदार अदा करेगा, और अफ़गान तालिबान भारत में क्या कार्रवाई करने जा रहे हैं? भारत को खित्ते में घेर लिया गया है, जिसकी कोई और वजह नहीं बल्कि भारत के तोसी पसंदाना अज़ाइम हैं जो हमसाया ममालिक को काबिल कबूल नहीं, और उन्होंने अब इंतहा पसंद हिंदुओं को मिटाने का फैसला कर लिया है। अहादीस में मिलने वाली ग़ज़वा हिंद की बशारत को एक दिन ताबीर मिलनी ही थी। एक भारत नामी मुल्क इस वक्त दुनिया का सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मुल्क बन चुका है, जो इस्लाम और मुस्लिम दुश्मनी में हद से गुजर चुका है। दिन ब दिन बढ़ते हुए मुजालिम किस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं? बतौर मुसलमान ग़ज़वा हिंद हमारे ईमान का हिस्सा है और इसको एक दिन रूनुमा होना है। एक ऐसी मुसलमान ताकत उभर चुकी है जिसने ऐलान जंग कर दिया है, और वो ताकत कौन सी है, इसका बाकायदा खुलासा आगे चलकर आपको बताते हैं। दोस्तों, भारत की नीलामी से लेकर मुसलमानों के अरूज तक की कहानी एक बार फिर तारीख की जीनत बनेगी। नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों के खिलाफ किसी महाज पर भी कोई रियायत नहीं बरती। आने वाले वक्त में इनको कौन से मुश्किल तरीन चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, खुद भारतीय मीडिया चीख चीख कर बताने लगा है। इस्लाम मुखालिफ तमाम ताकतों को मुत्तहद करना भी नरेंद्र मोदी के काम नहीं आएगा, जबकि सबसे पहले कश्मीर और इसके बाद सबसे अहम शहर पर कारी ज़रब लगाई जाएगी। मुसलमानों की ताकत का अंदाज़ा इनके जज्बा ईमानी से लगाया जा सकता है। मुसलमान एक बार फिर दुनिया पर हुकूमत करने के लिए तैयार होंगे, जबकि नरेंद्र मोदी के बनाए गए तमाम तर कवानीन इसके लिए वबाल जान बन गए हैं। अफ़गान अमन अमल में नरेंद्र मोदी के हथकंडे किसी काम न आए। अफ़गान तालिबान और हुकूमत ने मिलकर भारतीय लॉबी को साइड लाइन कर दिया है, जबकि अफगानिस्तान में पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा ठप हो गया है। आलमी मुबस्सिरीन ने ऐसी खतरनाक पेशन गोई कर दी कि भारत में कोहराम मच चुका है और नरेंद्र मोदी ने इस्लाम के अलमबरदार मुसलमानों से पंगा ले लिया। अब भारत के टुकड़े नहीं बल्कि मुसलमानों की नौकरियां करना पड़ेंगी। नरेंद्र मोदी ने अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारी। अफ़गान तालिबान ने जहाद अकबर का ऐलान कर दिया, जिससे अमेरिका और भारत के ऐवानों में लर्जा तारी हो चुका है। कश्मीरियों ने जहाद की तैयारियां शुरू कर दी, जबकि ईद उल फितर के बाद तालिबान के जहाद के ऐलान में कितनी सदाकत थी, अब अल्फाज
نہیں بلکہ عملی طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ پانی نریندر مودی کے سر سے گزر گیا۔ اسلام اور مسلمانوں کے معاملے میں کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی اور آرٹیکل 370 اور متنازع شہریت ایکٹ کو عالمی دنیا میں اجاگر کر دیا گیا ہے، جبکہ نریندر مودی کو اس کی اوقات یاد دلا دی گئی۔ مسلمانوں کا حسب نسب کیا ہے اب دنیا دیکھے گی اور بھارت میں بہنے والے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لیا جائے گا۔ افغان طالبان نے ایسا اعلان کر دیا کہ دنیا کی سپر پاورز بھی ہل گئیں۔ بھارت کی جانب سے ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف باطل قوتوں کو سرگرم رکھا جاتا ہے اور ہر بار کوئی نہ کوئی اسلام کا مجاہد اس کو مٹانے کے لیے میدان میں اترتا ہے۔ مودی حکومت کون سے خاص عزائم لے کر طاقت میں آئے اور بھارت میں مسلمانوں پر کالے قوانین کے نفاذ کے بعد نریندر مودی نے عالمی مسلم طاقت کی آنکھ میں آنکھ کیوں ڈالی، آگے چل کر آپ کو تفصیل سے بتاتے ہیں۔ دوستو، بھارت نے اسلام مخالف باطل قوتوں کے ساتھ مل کر ہمیشہ اسلام کے خلاف سازشیں کرتے رہنے کا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے۔ ترقی یافتہ ممالک کو کبھی اتنا وقت دوسروں پر ضائع کرتے نہیں دیکھا گیا، لیکن نریندر مودی بھارت سے زیادہ اپنے دشمنوں سے لگاؤ رکھتے ہیں۔ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ عید الفطر سے پہلے دنیا بھر کے میڈیا نے بھارت کے خلاف طالبان کے جہاد کی خبر کو بڑے پیمانے پر نشر کیا، جس میں طالبان کے نام سے منسوب بھارت کے خلاف جہاد کی خبریں گردش کر رہی تھیں۔ مبصرین نے یہاں تک اعلان کر دیا تھا کہ نریندر مودی کا پالا اس طاقت سے پڑ گیا ہے جس نے امریکہ کو بھی دھول چٹا دی ہے۔ عالمی سیاسی تجزیہ کاروں نے اپنی رائے دیتے ہوئے کہا ہے کہ طالبان کے جہاد کے بعد مسلمان دوبارہ عروج پر آئیں گے اور دنیا پر حکمرانی قائم کریں گے اور اب مسلمانوں کو ان کی آزادی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ طالبان سے منسوب بیان شائع ہوتے ہی بھارت میں ایک کھلبلی مچ گئی تھی اور اس نے امریکی ایوان کی دیواریں تک لرزا دی تھیں، جبکہ مسلمانوں کے خلاف انتہا پسند چالیں چلنے والا نریندر مودی کیا طالبان کے ساتھ لڑنے کی تیاری میں مصروف ہے، اس کے عزائم سب پر واضح ہو چکے ہیں۔ کہاں ایک وقت میں امریکہ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کر رہا تھا اور افغان طالبان کے جہاد کا اعلان کرتے ہی اس کو ابھی غشی کے دورے پڑنے لگے ہیں۔ وادی کشمیر میں بے گناہ مسلمانوں کو 9 ماہ سے نظر بند رکھا گیا ہے اور اس پر ایک لفظ بھی ٹرمپ بہادر نہیں بولا۔ کہاں گئی وہ انسانیت جو مقبوضہ وادی میں لوگ پہلے ہی مودی سرکار کی انتہا پسند پالیسیوں کی وجہ سے مر رہے تھے، اس پر تو کسی کی جانب سے احتجاج نہیں کیا گیا، لیکن افغان طالبان کے بیان کو ہی دنیا میں دہشت گردی کی لہر قرار دیا گیا ہے۔ یہ بیانات بھی صرف بھارتی انتہا پسند پارٹی نے شائع کیے، جبکہ افغانستان میں پاکستان کے خلاف کام کرنے والی یہودی لابی کا کام کس نے تمام کیا؟ افغان امن معاہدہ نریندر مودی کے لیے ایک کڑوے گھونٹ کی مانند تھا۔ پاکستان کی انتھک دن رات کوششوں سے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا۔ افغان طالبان اور حکومت کا امن معاہدہ ہوتے ہی بھارتی لابی کا وہاں سے بستر گول کر دیا گیا، جبکہ کامیاب افغان امریکہ امن معاہدہ نریندر مودی کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن چکا تھا۔ مودی حکومت کی جانب سے پاکستان پر طرح طرح کے الزامات بھی لگائے گئے، جن میں پاکستان کو طالبان نواز ہونے کا لقب سے بھی نوازا گیا۔ نریندر مودی کو اب بھی یقین نہیں آ رہا کہ بھارت ان کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے۔ بھارت اور ہندوتوا کے ازلی دشمن افغان طالبان نیا محاذ شروع کرنے کے لیے تیار ہیں اور اس خبر میں کتنی صداقت ہے اور اس کا باضابطہ آغاز کب کیا جائے گا؟ نریندر مودی اور اس کی حکومت سچائی کو اپنی موت کی مانند جانتی ہے۔ افغان امن عمل میں نریندر مودی کی جانب سے نمائندے کو قطر بھیجنا ایک نئی پہیلی بن گئی۔ افغان طالبان نے بھارتی نمائندے کی چالوں کو ناکام کر دیا تھا، جبکہ مودی کی قیادت میں حکومت ہندوستان نے ہندوستان میں مسلمانوں کا جینا حرام کر رکھا تھا۔ بھارت کی زمین مسلمانوں پر تنگ کر دی گئی، جبکہ 25 کروڑ مسلمانوں کا مستقبل بھی داؤ پر لگ چکا ہے۔ اگر نظر دوڑائی جائے تو مسلم ممالک میں مسلم مجاہدین ایک ایسی فورس ہے جس نے ایک پل میں بھارت کو اس کی اوقات دکھا دی اور مقبوضہ وادی آرٹیکل 370 اور متنازع شہریت ایکٹ کو عالمی دنیا میں اجاگر کیا۔ اس کے بعد اقوام متحدہ، OIC، عرب ممالک اور عرب لیگ نے بھی طالبان کی حمایت کا اعلان کر کے ایک نیا دھچکا دے دیا ہے اور مودی سرکار اور ہندوؤں کے مقبوضہ وادی میں ظلم کی انتہا اب ختم ہونے کو ہے۔ ان کا مسلمانوں کا صبر آزمانا نریندر مودی کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوگا اور بھارت جو کہ ایک عرصے سے امریکہ اور افغان مذاکرات کو سبوتاژ کرنا چاہ رہا تھا، بری طرح ناکام ہو چکا ہے۔
افغان طالبان نے مودی سرکار کا بھیانک چہرہ بے نقاب کر دیا ہے، جبکہ آرٹیکل 370 کو منسوخ کرنا خود بھارت کو بھاری پڑ چکا ہے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشیل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔